बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक ऐसी ख़बर इस वक्त मेरे पास आई है। इस खबर के ऊपर 2-3 दिन से बात हो रही है, लेकिन इसकी आड़ में एक और बहुत मकरू धंधा जो है वो इस वक्त बेनकाब हो रहा है और बहुत ही खौफनाक डिटेल्स हैं इस हवाले से मेरे पास। लाहौर में, कराची में, इस्लामाबाद में, रावलपिंडी में, पेशावर में, सवात में, सिब्बी में बहुत से इलाकों में अगवा होने वाली लड़कियां कहाँ पहुँच रही हैं। एक लड़की जो कि बाजियाब कराई गई, उसने क्या बताया। एक बच्ची जिसके वालिदैन अभी तक अपनी बेटी को ढूंढ रहे हैं, उन्होंने क्या बातें बताईं। और लाहौर के अंदर नवाब टाउन में एक यूट्यूब चैनल है और यूट्यूब चैनल और सहाफ़त की आड़ में जिस्म फरोशी का मकरू धंधा जो है वो किया जा रहा था। एक बड़ा गिरोह जो है वो गिरफ़्तार किया गया है। इस कोबा खाने में भी पहुंचने वाली ख़वातीन, लड़कियां, इवन यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट्स, बच्चियां, ऐसे इंकशाफात इस वक्त हो रहे हैं। और अब कुछ ऐसी चीज़ें मज़ीद सामने आ रही हैं। पहले तो सिर्फ ये पता लगा जी, यहाँ पे ये बैनर लगा हुआ था, उसमें था कि यहाँ पे लड़कियाँ जो ऑडिशन के लिए आएँ और यहाँ पे चैनल है और उस चैनल के लिए ऑडिशन के लिए लड़के लड़कियाँ कॉलेजेस यूनिवर्सिटी से भी जाते रहे। बहुत से मैथ्स कॉम के स्टूडेंट्स हैं जो यहाँ पे जाते रहे। लेकिन इन बच्चियों के साथ क्या हुआ, उन लोगों के साथ क्या हुआ जो मुख्तलिफ इलाकों से अगवा की गई लड़कियां हैं जो यहाँ तक पहुँची हैं। बहुत ही खौफनाक कहानियाँ इस वक्त इस हवाले से सामने आ रही हैं। मैं ज़रा आपको पहले बताऊँ, नवाब टाउन थाना पुलिस के मुताबिक जो गिरफ़्तार मुलज़िमान हैं वो यूट्यूब चैनल के आड़ में जिस्म फरोशी का धंधा कर रहे थे और मुलज़िमान ने कोबा खाने की इमारत के बाहर यूट्यूब चैनल की फ्लेक्सेस लगा रखी थी। बेसिकली ये एक ऐसी जगह थी जहाँ पे ये गलत काम सारे होते थे और बाहर जो है फ्लेक्स लगाए हुए थे, बैनर्स लगाए हुए थे जिनके ऊपर आई न्यूज़ का बैनर लगा होता था। और इसमें ये कोबा खाना जो है ये सलीम मसीह नाम है उर्फ वसीम भट्टी, उसकी जानिब से ये चलाया जा रहा था। और जो एसपी साहब हैं सदर जावेद भट्टी, उन्होंने बताया कि मुलज़िम वसीम भट्टी, राशिद और दीगर मुलज़िमान जो हैं ये यहाँ पर सहाफ़त की आड़ में इंतहाई घिनौने जुर्म कर रहे थे। अगवाशुदा लड़कियाँ भी यहाँ पे लाई जा रही थी, ये भी कुछ मालूमात हासिल हो रही हैं। और मुख्तलिफ़ इलाकों से जो अगवा की जाने वाली लड़कियाँ हैं उनको यहाँ पे किस तरह से किन लोगों की आड़ में इस्तेमाल किया जा रहा था, ये तमाम डिटेल्स मैं आज आपको इस वीडियो में दूँगी। आप ज़रा इसको गौर से सुनिए और अपने इर्द गिर्द लोगों तक ये पैगाम पहुँचाइए कि किस तरह से बच्चियाँ जो हैं हमारे मिस गाइड हो जाते हैं। ये बच्चियाँ जो मैथ्स कॉम कर रहे हैं, चैनल्स में जाके काम करना चाहते हैं, बहुत सी जगहों पे बहुत कुछ हो रहा होता है, लेकिन ये अब यूट्यूब चैनल्स बहुत से खुल गए हैं और वहाँ पे जॉब का जो एक इंडिया दिया जाता है और लोग वहाँ पे जॉब करने जाते हैं, तो उसी तरह की एक जॉब का झांसा देकर यहाँ पर ये सारा काम हो रहा था। अब इसकी जो डिटेल्स है वो मेरे पास कुछ आई हैं और कुछ बच्चियों के इंटरव्यूज़ भी हैं जो कि सामने आए हैं। उनके नाम लिए बगैर मैं ज़रा आपको डिटेल्स कुछ बताऊँगी कि बेसिकली यहाँ पर हो क्या रहा है। यहाँ पे लिखा होता था टीवी चैनल के अंदर आ जाइए, लाहौर में एक ये नया काम जो है वो कहा जा रहा है कि शुरू हो गया है। अच्छा, दिन के 30 से 40 मर्द और ख़वातीन यहाँ आती हैं, ये कहना है वहाँ पे रहने वाले मुकामी लोगों का। 30 से 40 मर्द और ख़वातीन, महल्ले वाले जो है इनके मुताबिक कॉलेज की लड़कियाँ भी आती हैं और हर किस्म की लड़कियाँ आती हैं, सिर्फ कॉलेज की नहीं बल्कि हर किस्म की लड़कियाँ यहाँ आती हैं। यहाँ पर महल्लेदार बहुत परेशान थे। आहिस्ता आहिस्ता उनको जो अंदाज़ो अतवार है वो एक चैनल वाले नहीं लग रहे थे बल्कि मामला कुछ और गलत लग रहा था। उसके बाद उन्होंने कंप्लेन की और उसके बाद पुलिस ने जब यहाँ पे छापा मारा तो यहाँ पे बड़ी तादाद में लड़के और लड़कियों को गिरफ्तार किया गया। और जो मालूमात है उनमें लड़के लड़कियाँ जो हैं यूनिवर्सिटी के कॉलेज के स्टूडेंट्स भी हैं। कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो यहाँ पर सिर्फ इस इत्तला की रोशनी में आते थे कि यहाँ पे उनको कुछ माल मिलेगा। उसके बाद जो लड़कियाँ हैं, कुछ कॉलेज की और यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट्स लड़कियाँ थी जिनको के बड़े बुरे तरीके से फंसाया गया था, उनकी वीडियोस बनाई गई थी, उनकी तस्वीर बनाई गई थी इस आड़ में कि वो यहाँ पर ऑडिशन के लिए आए या कुछ भी। और उसमें उसकी आड़ में उनको मतलब अभी कुछ कहानियाँ निकल रही है, अभी देखिए क्या और चीज़ें सामने आती है। कुछ बातें ऐसी भी सामने आ रही हैं कि कभी जूस में कुछ मिला के पिला दिया, उसके बाद कुछ तस्वीर बना ली, फिर उनको ब्लैकमेल किया। अभी बहुत सी कहानियाँ सरफेस पे आएंगी। लेकिन अभी जो रिहायशी हैं वहाँ के, उन्होंने कुछ बातें बताई हैं। एक रिहायशी का ये कहना था कि 2-3 साल से यहाँ पर ये काम हो रहा है। एक हमसाए है ज़फ़र साहब के साथ मिलकर उन्होंने फिर पुलिस को इत्तला दी, FIR भी कटवाई, पुलिस की रेड हुई, लेकिन छापा मारने के 1-2 घंटे बाद फिर वही काम शुरू हो जाता है। ये भी हैरत अंगेज़ बात है कि यहाँ पे रेड ये कोई पहली बार नहीं हुई थी। अंदर कमरे बाकायदा बनाए हुए हैं, गेस्ट आते हैं और उन्हें लड़कियाँ सप्लाई की जाती हैं, ये अहले महल्ला बता रहे हैं। पुलिस छापा मारती है तो ये छतों पर चढ़कर भाग जाते हैं।
دن رات یہاں پہ کام چلتا ہے جس سے بچوں پر اور اہل علاقہ پر بڑا برا اثر پڑ رہا ہے۔ اچھا، وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جس عورت کا یہ گھر ہے وہ یہ سب کام خود کرا رہی ہے، اپنے بھائی کے ساتھ مل کر وہ یہ تمام کام چلا رہی ہے، اور کام چلانے کا طریقہ یہ ہے کہ پولیس جو ہے وہ کچھ کہے بھی نہ تو صحافت کی آڑ لی جائے، کیونکہ جب پتہ لگتا ہے جی صحافی ہے، میڈیا سے تعلق ہے، تو پھر پولیس والے بھی تھوڑی سی اپنی جان بچاتے ہیں، کیونکہ ذرا سی بات کا بتنگڑ نہ بن جائے، ان کو بھی اپنی نوکریوں کے لالے پڑ جاتے ہیں، تو اس وجہ سے وہ لوگ تھوڑا سا گھبراتے ہیں کہ ہمارا نام بیچ میں نہ آئے۔ لیکن یہاں پر ابھی بہت سی کہانیاں سرفیس کریں گی، کیونکہ یہ مڈ آف لاہور میں تھا، اور یہاں پر اس وقت بہت سے قریب کے جو کالجز اور یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس ہیں ان سے اب رابطے کیے جا رہے ہیں، ان سے بات کی جا رہی ہے، ان سے پوچھا جا رہا ہے، سوال کیا جا رہا ہے کہ جب ان کو بھی یہاں پر آتے جاتے دیکھا گیا، کچھ اسٹوڈنٹس نے یہ بھی بتایا کہ ہم صرف وہاں پہ یہ فلیکس دیکھ کر کہ لڑکیوں کی ضرورت ہے، لڑکوں کی ضرورت ہے، جیسا اینکرز کے لیے کہا جاتا ہے کہ میل فیمیل اینکرز کی ضرورت ہے، تو ہم اس بنیاد پہ یہاں آڈیشن دینے گئے، لیکن کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ ہم اندر گئے، ہم نے اندر کا ماحول دیکھا، ہم باہر آ گئے، کچھ لوگوں نے انہوں نے باقاعدہ وہاں پہ اندر ایک کمرہ بھی ایسا بنایا ہوا ہے کہ جہاں پہ آڈیشن لیے جائیں گے، یہ کہا جاتا ہے۔ لیکن پھر کچھ معلومات ابھی ایسی بھی ہے کہ یہاں پر لڑکے اور لڑکیاں جب آتے تھے تو ان کو باہر سے ہی کچھ کو دیکھ کر ہی کہ ان کے حلیے سے کہ یہ ذرا اچھے گھر کے ہیں، یہ نہ ہو کہ ہم ہی نہ پھنس جائے، تو ان کو بھیج دیا جاتا تھا، اور یہاں پر باقاعدہ جو سپلائرز ہیں وہ یہاں پہ لڑکیاں جو ہے پرووائڈ کرتے تھے، اور ایسا نہ ہو کہ کوئی ان پہ شک کرے، اہل محلہ جو ہے ان کو دھوکے میں رکھا جا سکے، تو باہر ایک فلیکس لگا دیا گیا تھا اور کہا گیا تھا کہ یہ آئی نیوز کا دفتر ہے۔ اچھا، اب میں آپ کو ذرا بتاتی ہوں کہ بہت سی لڑکیاں، ایک اسٹیٹسٹک، اور ایک لڑکی جو کہ اغوا شدہ تھی، جو کہ جب بازیاب ہوئی ہے تو اس نے کیا بتایا ہے، کیونکہ سرگودا سے بیسیکلی یہ صوبیہ بطول کا کیس تھا، اغوا کا کیس تھا، اور سپریم کورٹ کی اس پہ نوٹس لینے کے بعد اس میں لڑکیوں کو جب ان کی تلاش شروع کی گئی اور انہیں ڈھونڈا گیا، بہت سی لڑکیاں جو لاپتہ تھیں، پھر بہت سی لاشیں جو ملی ان کے ساتھ ڈی این اے میچ کیے گئے، لیکن صوبیہ بطول کا تو کچھ نہیں پتہ لگا، لیکن بہت سی ایسی خوفناک چیزیں سامنے آئیں، انکشافات ہوئے، ایک بہت بڑا گروہ پکڑا گیا، وہ گروہ جب پکڑا گیا اس سے پتہ لگا کہ کتنی بڑی تعداد میں وہ لڑکیوں کو یہاں پر لے کر آتے ہیں، اور یہاں سے آگے کہاں کہاں انہیں پرووائڈ کیا جاتا ہے۔ اب سینئر پولیس آفیسر انہوں نے بتایا کہ اغوا کی کچھ وارداتوں میں جو لڑکیوں کو جن کو بازیاب کرایا گیا، انہوں نے یہ بتایا کہ انہیں شادی کی پیشکش کی گئی، ان کے والدین کو ان کے عوض پیسے دیے گئے، عام طور پہ تو لڑکیاں جہیز لے کر آتی ہیں، یہاں پہ جہیز ان کے ماں باپ کو دیا گیا، لڑکیاں ایک طرح سے سمجھے بیچ ہی دی گئی، کہا گیا ہمارے پیچھے مت آنا، اس کے بعد ان لڑکیوں کو یہاں پہ لایا جاتا تھا اور ان سے غلط کام کرائے جاتے تھے، انہیں قتل بھی کر دیا جاتا تھا جو لڑکیاں راضی نہیں ہوتی تھیں، تو یہ سب کچھ جو ہے یہ سب کچھ ہوتا رہا۔ اب کچھ ایسی رپورٹس ہیں، کچھ ایسے والدین ہیں، ایک گمشدہ شیربانو ہے، اس کی والدہ کا انٹرویو سامنے آیا جس میں اس نے کہا کہ میری بچی ابھی تک بازیاب نہیں ہوئی، 4 سال ہو گئے، ہم روز مزدوری کرتے ہیں، جو پیسے ملتے ہیں بچی کے ڈھونڈنے پر ہم لگا دیتے ہیں، اور اس وقت بچی جو ہے وہ 6 سال کی تھی، اب تو وہ 10 سال کی ہو گئی ہوگی، اور ہم پر اب بینکوں سے قرضہ چڑھ چکا ہے، لیکن ہم ابھی تک اپنی بچی کو ڈھونڈ نہیں پائے۔ ایسے میں ایک اور والد ہیں، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ تھانوں کے چکر لگا لگا کر الٹا پولیس والے مجھے کہتے ہیں کہ اب تم آئے تو تم پر دہشت گردی کا پرچہ کاٹ دیں گے۔ اچھا، اب پولیس نے 8 ماہ تک لاچار جو باپ تھا اس کو خار کیا، اور اس کے بعد باپ نے جب ہائی کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا تب جا کر اسے اپنی بیٹی واپس ملی، لیکن وہ بھی اس حالت میں کہ جگہ جگہ سے وہ جلی ہوئی تھی۔ اب متاثرہ باپ جو ہے وہ آج بھی ملزمان کی گرفتاری کے لیے اپیل کرتا ہے۔ اب جو لڑکی ہے اس نے کیا انٹرویو دیا ہے، اور آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ ان میں سے کچھ لڑکیاں جو وہاں پہ چھاپے میں بازیاب ہوئی ہیں، کچھ معاملات جو پتہ لگے ان کا تعلق بتایا جاتا ہے کہ انہی کوبہ خانوں سے ہے، جس کے بارے میں ابھی میں نے آپ کو آغاز میں ڈیٹیل دی۔ اس طرح کی جگہوں پر ان کو لے کر جایا جاتا ہے جہاں پہ ان کو بیچا بھی جاتا ہے، اور وہاں پر ان کی جعلی نکاح نامے جو ہیں وہ دکھا دیے جاتے ہیں، جس طرح کہ اس لڑکی نے کچھ خاص انکشافات کیے۔ یہ بچی جو کہ بازیاب ہوئی، اس نے کچھ باتیں بتائی ہیں، وہ اپنے بارے میں کیا بتاتی ہے ذرا سنیے گا۔ یہ لڑکی کہتی ہے کہ مجھے چھریوں اور چمٹوں کے ساتھ، یعنی گرم چمٹوں کے ساتھ مجھے جلایا جاتا تھا۔ یہ لڑکی جگہ جگہ سے جلی ہوئی ہے، اس کے بازو، اس کی ٹانگیں، اس کے ٹخنے جو ہیں ان کے پر زخموں کے نشان ہیں۔ وہ کہتی ہے کہ جو ملزمان مجھے لے کر گئے انہیں میں جانتی ہوں، میرے ساتھ غلط کام کیا گیا۔ پھر وہ کہتی ہے کہ جہاں مجھے رکھا گیا وہاں میرے علاوہ بھی 5 لڑکیاں اور تھیں، ان 5 لڑکیوں کو بیچا گیا، مجھے بھی 5 مرتبہ بیچنے کی کوشش کی گئی، لیکن میں رو پڑتی تھی، شور شرابہ کرتی تھی، خریدنے والے جو ہے وہ مجھے چھوڑ کر پھر چلے جاتے تھے، پھر مجھے مارا پیٹا جاتا تھا اور مجھے زخمی کیا جاتا تھا۔ پھر وہ یہ کہتی ہے کہ میرے جعلی نکاح بھی کروائے جاتے رہے، میرا جعلی نکاح کروایا گیا، مجھے عدالت لے کر گئے، مجھے دھمکی دی گئی کہ اگر میں نے اپنے ماں باپ کا نام لیا تو مجھے گولی مار دی جائے گی، اور اس طرح کی لاتعداد کہانیاں جو ہیں وہ بکھری پڑی ہیں۔ آج ایک ادارہ جو ہے وہ پکڑا گیا، صحافت کے نام پر ایک کلنک اور ٹیکہ تھا۔ بیسیکلی یہ ایک ایسا ادارہ تھا جہاں پہ صحافتی کام کچھ بھی نہیں ہو رہے تھے، بلکہ صحافت کی آڑ میں ایک غلط کام کیا جا رہا تھا، اور یہ لاہور
لاہور کے بالکل وسط میں ہو رہا تھا. اس طرح کے نہ جانے اور کتنے ایسے جگہیں ہوں گی جہاں پہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ پولیس کو ان چیزوں کے بارے میں معلوم نہیں ہوتا ہے. جیسا کہ اہل علاقہ نے بتایا کہ پہلے بھی کئی بار پولیس نے ریڈ کی, یہ لوگ چھتوں پہ چڑھ جاتے تھے, وہاں سے فرار ہو جاتے تھے. تو آپ کہیے کہ پولیس کی ناک کے نیچے یہ سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے. اگر میں ایسا کہوں تو یہ غلط نہ ہوگا. ان سب کو دیکھا جانا چاہیے. ان سب اداروں کو اپنے فعال ہونے کا ثبوت دینا پڑے گا. اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو میری درخواست عمران خان صاحب آپ سے, عثمان بزدار صاحب آپ سے, جب تک کہ میں ویڈیو اپلوڈ کری, ہو سکتا ہے آپ اس وقت تک وزیر اعلیٰ ہوں گے, کیونکہ یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ ویڈیو میں 1 دن کے بعد لگاؤں گی. تو دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے اور کیا آپ لوگ کرتے ہیں. مجھے بحرین سبطین کو اجازت دیجیے گا. اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.